نحمده نصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. خوشی اور غم جب بھی اکٹھے آتے ہیں، خوشی دب جاتی ہے، غم غالب آ جاتا ہے. مثال کے طور پر کسی کی شادی ہو اور وہ شادی کی خوشی کے اندر مستانہ ہو رہا ہو، اور اچانک اس کا بھائی جو شادی کا ساز و سامان خریدنے کے لیے بازار گیا ہوا، ایکسیڈنٹ ہو جائے اور وہ شادی کے لڈو لانے کی بجائے اس کی اپنی لاش تختے پہ رکھی ہوئی گھر میں آ جائے، تو شادی کا فنکشن صفے ماتم کے اندر تبدیل ہو جائے گا. خوشی ختم ہو جائے گی، غم غالب ہو جائے گا. یہ اصول ہے. کتنے ہی ہم نے منظر دیکھے ہیں، شادی کے دن دلہا دلہن کی طرف سے کوئی بھی غم ہو جائے اس کو پوسٹ پون کر دیتے ہیں، تبدیل کر دیتے ہیں. اول تو یہ بات ہی غلط ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 12 ربیع الاول کو پیدا ہوئے. حقیقت میں صحیح تاریخ کے مطابق اللہ کے پیارے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 9 ربیع الاول کو پیدا ہوئے. مان بھی لیا جائے کہ اللہ کے پیارے حبیب 12 کو پیدا ہوئے، تو یہ بھی تو ایک تلخ حقیقت ہے کہ اللہ کے پیارے حبیب 12 ربیع الاول کو فوت ہوئے. اس میں تو کوئی اختلاف نہیں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات 12 ربیع الاول کو ہوئی. مدینے کے اندر تاریخ ترین دن اس دن کو گنا جاتا ہے جس دن سرزمین مدینہ سے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس زمین کے پیٹ میں دفن ہو جاتے ہیں. آئیے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کے آخری ایام کو پڑھتے ہیں، آخری ایام کو دیکھتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ عظیم ہستی ہے جن سے کائنات کی ہر چیز محبت کرتی ہے، کائنات کی ہر چیز. حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی کے اندر کھجور کے ایک تنے سے ٹیک لگا کر خطبہ ارشاد فرمایا کرتے تھے. صحابہ نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے لیے ایک منبر نہ بنا لائیں؟ منبر بنایا جاتا ہے، اللہ کے نبی کھجور کے اس تنے کو چھوڑ کر منبر پہ چڑھتے ہیں. کھجور کا تنا، صحابہ فرماتے ہیں، ایسے بلک بلک کر روتا ہے جیسے بچہ رویا کرتا ہے. آقا منبر سے نیچے اترتے ہیں، کھجور کے تنے کو دلاسا دیتے ہیں اور فرماتے ہیں اگر میں اسے چپ نہ کرواتا یہ کھجور کا تنا قیامت تک روتا ہی رہتا. یہ تو ایک لکڑی کی محبت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے. ہم زیادہ حقدار ہیں اپنے پیارے حبیب جناب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کریں. نبی کی وفات مسلمانوں کے لیے بہت بڑی آزمائش، بہت بڑے غم اور دکھ کی خبر تھی. بلال رضی اللہ عنہ وارضا، نبی کی وفات کے بعد جب تک آپ دفن نہیں ہوئے آذان مسجد نبوی میں دیتے رہے اور اشہد ان محمد رسول اللہ، پوری مسجد رونے کی آواز سے گونج اٹھتی. اور جب اللہ کے نبی دفن ہو گئے بلال نے مسجد نبوی میں آذان دینے سے انکار کر دیا. نبی کی وفات کے بعد فتنوں کے دروازے کھلے، شر اور فساد کے دروازے کھلے. امام حاکم رحمہ اللہ
ابن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں اپنی امت پر اپنے بعد ایسے فتنوں سے ڈرتا ہوں جو اندھیری رات کی طرح پھیلے ہوئے ہوں گے۔ انسان صبح کو مومن ہوگا، رات کو کافر ہوگا، رات کو مومن ہوگا، صبح کو کافر ہوگا۔ انسان تھوڑی سی قیمت کے بدلے اپنے دین اور ایمان کو بیچ ڈالے گا، تھوڑے سے مال کے بدلے قرآن و حدیث پہ چھریے جلا دی جائیں گی، قرآن و حدیث کے خلاف فیصلے دے دیے جائیں گے۔ علامہ البانی رحمہ اللہ اس حدیث کو صحیح کہتے ہیں۔ محمد بن اسحاق نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا منظر یوں بیان کیا، عرب مرتد ہو گئے، یہود و نصارہ نے خوشی منائی، منافقین کھل کر سامنے آ گئے، مسلمانوں کا نبی کی وفات کے بعد یہ حال ہو گیا جیسے بکریوں کا ریوڑ، جس کا والی وارث مر جائے وہ بکریاں بکھر جایا کرتی ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے وحی کا سلسلہ ختم ہو گیا، اور یہ حقیقت قرآن حکیم نے پہلے ہی بیان کر دی تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک بشر ہیں، سابقہ انبیاء کی طرح آپ بھی انسان ہیں، اور جیسے باقی نبیوں پر موت آئی ہے آپ نے بھی مرنا ہے۔ قرآن حکیم میں مالک اس حقیقت کا اعلان یوں کرتا ہے، انک میتون وانہم میتون، اے نبی آپ نے مرنا ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں نبی کو مرا ہوا کہنا، مردہ کہنا توہین ہے رسول اللہ کی، تو بتاؤ قرآن کی یہ آیت رسول کی توہین کر رہی ہے؟ نعوذ باللہ۔ قرآن میرے نبی کی شان بیان کرنے کے لیے آیا، یہ توہین نہیں بلکہ یہ حقیقت ہے، مخلوق مرا کرتی ہے اور خالق پہ موت نہیں آیا کرتی۔ مالک نے یہ اعلان کر دیا تھا، انک میتون وانہم میتون، اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام آپ نے بھی مرنا ہے، اور آپ کے علاوہ جتنے دنیا کے اندر جو پیدا ہوئے ہیں وہ مرنے کے لیے پیدا ہوئے ہیں۔ دوسرا مقام سنیے، وما جعلنا لبشر من قبلک الخلد، ہم نے آج تک کسی بشر کے لیے اس دنیا میں ہمیشگی دی ہی نہیں ہے، کسی بشر کو ہمیشہ کی زندگی نہیں ملی۔ افئن مت فہم الخالدون، اگر آپ مر جاؤ گے تو کیا یہ دنیا والے یہیں پر باقی رہیں گے، یہ ہمیشہ کی زندگی پائیں گے؟ نہیں، موت آپ پر بھی آنی ہے اور موت ساری دنیا پر آنی ہے۔ تیسرے مقام پہ قرآن حکیم کی آیات پہ غور کیجئے، وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل افئن مات او قتل، لوگوں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے ایک رسول ہیں، ان سے پہلے بھی رسول آئے اور گئے، آدم آئے گئے، موسیٰ آئے اور گئے، عیسیٰ پیدا ہوئے اور فوت ہوئے ہوں گے۔ رسول اللہ فرماتے ہیں قیامت سے پہلے عیسیٰ ابن مریم دنیا پہ نزول کریں گے، 40 سال حکومت کریں گے اور پھر ان کو موت آئے گی۔ اللہ کے پیارے حبیب، وما محمد الا رسول، یہ بھی تو ایک رسول ہے باقی رسولوں کی طرح، اگر یہ مر جائیں، او قتلا، اگر قتل کر دیے جائیں، شہید ہو جائیں، کیا تم اپنی ایڑیوں پہ دین اسلام سے پھر جاؤ گے؟ ومن ينقلب على عقبيه، اور جو اس دین سے پھرے گا، فلن يضر الله شيئا، وہ اللہ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ قرآن حکیم اس حقیقت کو ایک اور مقام پہ یوں بیان کرتا ہے، کل نفس ذائقت الموت، ہر زی روح نے موت کے ذائقے کو ضرور چکھنا ہے۔ یہ حقیقت قرآن حکیم نے بیان کر دی۔ حضرت جابر روایت فرماتے ہیں، جس طرح قرآن نے